لو شفتك دوا زينب لأبلي بايك لو شفتك دوا يا رب كسي غريب كا سارے جوان پیر میرے قتل ہو گئے سارے جوان پیر میرے قتل ہو Yeah.
واضح کریے گئے حضرات جناب زینب غیرت دار بھائی کے لاشے پر ملاحظہ کریں گے سلم مومن بن جب خار حسین سوئے حلتا ماجلے لکھا ہے سر برہن کی ہے سر کی لاڑ دے پاہنی جرین دور سے قدموں کی باپ لی فریاد کر کے پر پتنے جیغم علی مصدس ہے ہر سال پڑھی جاتی ہے ایک ایک مصرع خاص طور سے انشاءاللہ گریا کر کے جائیں گے کرتا دینے آئے ہیں کرتا دے کے جائیں گے انشاءاللہ کیا بے کسی ہے مولا پرس کی اے بے کسی بلال مجھے اپنی گود میں غیرت کہیں چھپا لے مجھے اپنی گود میں اپنی گود میں بھٹکا زمیں سنبھالے مجھے اپنی گود میں جناب عباس کے لاشے پر جناب زینب کے بہن ملاحظہ کریں گے یہ غیرت دار عباس ہے نا وہ عباس جو زینب کے پردے کی ضمانت تھا ملاحظہ کریں گے زینب کو دور سے جو نظر آئی الکما لہجہ علی کے شیر کا جو کیار نے سنا حضرات یہ بھی بند خاص طور سے ملاحظہ کریں گے علی کی بیٹی جب جناب عباس کے لاشے پر آئی ہے ملاحظہ کریں گے کیسے آئی ہے دریا کنار بنت علی آئی جس گھڑی عباس کو پکار کے لاشے پہ گر پڑی آنکھوں سے آنسوؤں کی لگی تھی کوئی جڑی کوئی دیکھ کر جڑی کو اذیت ہوئی بڑی پکار کے لاشے پہ گر پڑی آنکھوں سے آنسوؤں کی لگی تھی کوئی جڑی یہ دیکھ کر جڑی کو اذیت ہوئی بڑی یہ دیکھ کر جڑی کو اذیت کیا دیکھ کر اذیت ہوتی ہے مولا عباس کو یہ دیکھ کر جڑی کو اذیت ہوئی بڑی آنکھوں کے بیچ عشق مگر لب سلے بندے ہوئے کسی بہن
میرے بند خاص طور سے ملاحظہ کریں گے بی بی زینب مولا پاس کا گلا چوم کر کیا فریاد کر رہی ہے ملاحظہ کریں مولا زینب پکاری چوم کے عباس کا گلا مجھے اپنے بھی سنا مجھے کیا حال ہے تیرا See you next time.